क्रिसमस। Merry Christmas. का सबसे बड़ा फेस्टिवल, ये इतना बड़ा फेस्टिवल है कि जितना मुसलमानों की ईदें 10 साल में भी नहीं बनाती, उतना ये फेस्टिवल 1 साल में बनाता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्रिसमस मनाया क्यों जाता है आखिर? क्योंकि आज के दिन दुनिया के सबसे बड़े रिलीजन क्रिश्चियनिटी का ये मानना है कि इस दिन जीसस यानी ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। अब एक क्वेश्चन ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम का अगर बर्थडे है तो इसे मुस्लिम क्यों नहीं मनाते? अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन है। आज से 2000 साल पहले फिलिस्तीन के एक छोटे से गांव में ईसा अलैहिस्सलाम एक मिरेकल से पैदा हुए। ये वो जमाना था जब फिलिस्तीन में यहूदी रहा करते थे, लेकिन हुकूमत यहूदियों की नहीं थी। उस वक्त हुकूमत वहां की सुपर पावर रोमन एम्पायर्स की थी। उस वक्त रोमन का सबसे ताकतवर बादशाह सीजर अगस्टस था और इसके नाम अगस्टस को आज हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। इसके नाम पे साल के एक महीना रखा गया। जैसे ही अगस्टस अपनी ताकत की पीक पे पहुंचा तो उसने वही गलती की जो हमेशा हर बादशाह करता है। अगस्टस खुद को आम आदमी के बजाय खुदा मानने लगा और पूरे रोम में लोगों से अपनी इबादत के लिए टेम्पल्स बनवाने लगा। अगर हिस्ट्री को देखा जाए तो कोई भी शख्स इस लेवल की ताकत पे पहुंचता है तो अल्लाह पाक उसका गरूर तोड़ने के लिए बिल्कुल मूसा अलैहिस्सलाम जैसा एक ऑलमाइटी प्रॉफिट भेजते हैं। इसी अगस्टस के दौर में ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए और रोमन एम्पायर्स के अंडर यहूदियों के साथ बड़े हुए। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्र के बच्चों से बिल्कुल डिफरेंट थे। इसी तरह एक दिन अपनी माँ मरियम के साथ वो बाजार को निकले और अचानक ही गायब हो गए। पूरे बाजार में ईसा अलैहिस्सलाम को ढूंढा लेकिन वो कहीं नहीं मिले। आखिरकार उनको ढूंढते ढूंढते उनकी वालदा एक टेंपल में जा पहुंची जहां पे ईसा अलैहिस्सलाम यहूदियों के बड़े बड़े स्कॉलर से डिबेट कर रहे थे। उनके ये क्वेश्चन सुनते ही यहूदियों के चेहरे पे बहुत ज्यादा गुस्सा था और उनके सामने इस तरह के सवाल करने की जुर्रत आज तक किसी में भी नहीं थी। इस तरह वो बढ़ते गए और अल्लाह पाक ने उन्हें एक यूनिक पावर से नवाजा कि किसी भी बीमार शख्स को वो अपनी उंगली की टच से ठीक कर देते। उन्होंने इस पावर से बहुत सारे गरीबों की मदद की, जिसकी वजह से आस्ता ही आस्ता फिलिस्तीन में उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ने लग गई। आखिरकार ईसा अलैहिस्सलाम इतने ज्यादा फेमस हो गए कि वो किसी भी शहर में उनसे मिलने के लिए वहां पहुंच जाते और ईसा अलैहिस्सलाम अपनी पावर से लोगों की बीमारी दूर करते रहे। आस्ते ही आस्ता ईसा अलैहिस्सलाम लोगों को लेक्चर्स देने लगे और उनको समझाने लगे कि यहूदी सिर्फ टेम्पल्स में बैठ के गरीबों का हक मारते हैं, उनसे चंदा लेते हैं और कुछ पैसों की एवज यही स्कॉलर्स तौरात की आयत को बदल कर अपने फैसले लिखते हैं। बार बार ईसा अलैहिस्सलाम अपनी स्पीचेस में इन स्कॉलर्स को मुनाफिक कहकर पुकारने लगे और देखते ही देखते लोग इनसे बहुत ज्यादा इंस्पायर होने लगे। दूसरी तरफ यहूदियों को जब ये पता चला तो वो ज्यादा गुस्से में थे। उनके धंधे बंद होना शुरू हो गए और आखिरकार वो ईसा अलैहिस्सलाम को मारने की प्लानिंग कर रहे थे। लेकिन सुपर पावर रोमन एम्पायर के दौर में ऐसा करना इम्पॉसिबल था। लेकिन जल्दी ही ये सब कुछ बदलने वाला। ईसा अलैहिस्सलाम जहां भी जाते हजारों लोग वहां पे आ पहुंचते। आखिर एक दिन ईसा अलैहिस्सलाम फिलिस्तीन के कैपिटल जेरूसलम चले गए। हजारों की तादाद में लोग अपना घर अपने शहर छोड़ के ईसा अलैहिस्सलाम को वेलकम करने आए और उनके इस्तकबाल में खजूरों की शाखें उनकी सवारी के सामने फेंकने लगे, जो कि उस जमाने में हाईएस्ट रिस्पेक्ट का साइन माना जाता था। रोमन एम्पायर के जनरल ये सब अपनी आंखों से देख के बड़े परेशान थे और ये सोचने लगे आखिर ये कौन है जिसका बादशाह की तरह इस्तकबाल किया जा रहा है और इतनी रिस्पेक्ट दी जा रही है। नाउ रोमन जनरल ईसा अलैहिस्सलाम की ये ताकत देखकर उनसे डरने लगे, जबकि यहूदी तो पहले ही उनसे बहुत ज्यादा नफरत करते थे। अब इन दोनों ने मिलके साजिश बनाना शुरू कर दी कि किस तरह से ईसा अलैहिस्सलाम को खत्म किया जाए, जिसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने सबसे करीबी 11 या 12 फॉलोअर्स के साथ अपना आखिरी डिनर किया और अल्लाह पाक ने उन्हें आसमान की तरफ उठा दिया, जबकि क्रिश्चियंस का ये कहना है कि उन्हें मार दिया गया। ईसा अलैहिस्सलाम तो दुनिया से चले गए। अब इन 11 फॉलोअर ने डिसाइड किया कि वो यहूदियों को छोड़ के बाकी पूरी दुनिया तक ईसा अलैहिस्सलाम का मैसेज पहुंचाएंगे और वो ईसा अलैहिस्सलाम का पैगाम पूरी दुनिया तक पहुंचाने लगे। देखते ही देखते पूरी दुनिया में क्रिश्चियनिटी बहुत ज्यादा बढ़ने लगी और इन्हीं फॉलोअर्स में से एक फॉलोअर का नाम सेंट
پول تھا. آج کی کرسچینٹی میں سینٹ کا بہت بڑا رول پلے کرتا ہے کیونکہ اس سے پہلے لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر اور خدا کا بندہ سمجھتے تھے, لیکن پال نے ایک کنسپٹ لایا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے اور خود ایک خدا بھی تھے, اور اس سب کی شروعات اسی پال سے ہی جو کہ عیسیٰ علیہ السلام سے کبھی ملا بھی نہیں تھا. آہستہ آہستہ کرسچینٹی پورے رومن امپائر میں پھیلتی گئی, لیکن اب مسئلہ یہ تھا کہ رومنز کا ریلیجن ان سے بالکل ڈیفرنٹ تھا. وہ ایک عرصہ دراز سے جوپیٹر کی عبادت کرائے تھے. رومنز نے اپنی عوام کو امپریس کرنے کے لیے اس زمانے کے یہودیوں نے اپنے ریلیجن میں کچھ چینجنگ کی. چینج نمبر 1 یہ تھی کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام کو چینج کر کے ایک رومن نام رکھا جو کہ آج انگلش میں جیسس بن چکا ہے. نمبر 2 یورپینز زیادہ سفید تھے جبکہ عیسیٰ علیہ السلام فلسطین کے ہونے کی وجہ سے تھوڑے براؤنش تھے, تو اب ان کو امپریس کرنے کے لیے اس زمانے کی کرسچین نے جیسس کی پینٹنگ بنانا شروع کی جس میں جیسس کو بالکل یورپینز کی طرح وائٹ دکھایا. دنیا میں یہ آج جیسس کی سب سے پرانی پینٹنگ ہے اور آج بھی اسے بہت ہی زیادہ فیمس مانا جاتا ہے. جیسس کی ایک پینٹنگ ہے جسے سب سے زیادہ مہنگا بیچا گیا $450 million, اور جسے خریدا کس نے؟ Bin Salman is the actual buyer of a Leonardo for a record-breaking $450 million. Let's come back to the story. ان چینجز کے بعد کرسچینٹی اتنا زیادہ پھیلنے لگا کہ رومنز یہ دیکھ کے ڈرنے لگے کہ کہیں ہمارا مذہب تباہ نہ ہو جائے. اب رومن کے بادشاہ نے فیصلہ کیا کہ کرسچینٹی کو روکنے کے لیے ہمیں کرسچنز کو مارنا ہوگا. انہوں نے کرسچنز پہ اتنا زیادہ ظلم کیا کہ جس کو قرآن پاک میں بھی ڈسکرائب کیا گیا ہے. رومن کے ظلم کو دیکھتے ہوئے کچھ ینگ لڑکے جا کر ایک کیو میں چھپ گئے اور اگلے 300 سال تک اسی غار میں سو رہے جسے اصحاب کہف کہا جاتا ہے. اس سب ظلم کے بعد کرسچینٹی اور بھی زیادہ تیزی سے پھیلنے لگی اور یہیں تک کہ دنیا کے ہر کونے میں جا پہنچی. اسی دوران پہلی بار یہ ریلیجیس انڈیا تک جا پہنچا. آخر عیسیٰ علیہ السلام کے 300 سال بعد کرسچینٹی اتنی زیادہ پاورفل ہوگی کہ رومن کے ایک بادشاہ اپنا مذہب چھوڑ کے کرسچین ہو گیا. اس زمانے کا ایک رول تھا کہ جو مذہب بادشاہ کو ہوگا وہی مذہب عوام کا بھی. اس سب کچھ کے بعد جوپیٹر کے ماننے والوں پہ اس سے بھی زیادہ ظلم ہونے لگا, لیکن جوپیٹر کو ماننے والے اتنے آسانی سے پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے. اب یہاں پھر سے ایک بار رومن امپائر اپنے مذہب کو بدلنے لگے, اپنے پرانے اور نئے مذہب کو مکس کرنے لگے, اور یہیں پہ پہلی بار کرسمس کا کنسپٹ آیا. جیسے رومن امپائر ہر سال دسمبر میں ایک سب سے بڑا فیسٹیول سیٹرنالیہ مناتے تھے اور اپنے گاڈ سیٹرن کی عبادت کیا کرتے تھے. اس فیسٹیول میں ایک چیز سب سے زیادہ کامن تھی, وہ تھی پائن ٹریز, کیونکہ دسمبر کی سردی میں یورپ کے سارے درخت سکڑ جاتے تھے. ایک پائن ٹری تھا جو مضبوطی سے کھڑا رہتا تھا, اسی لیے اس درخت کو بہت زیادہ ہولی بھی سمجھا جاتا تھا, اور اس درخت کی ایک شاخ کو لوگ اپنے گھر میں سجا لیتے تھے. رومن امپائر نے اپنی پوری سلطنت کو ایک ریجن میں جمع کرنے کے لیے اپنے پرانے ریجن سے فیسٹیول اٹھائے اور اپنے نئے ریجن سے جیسس کرائسٹ, اور ان دونوں کو ملا دیا اور کہا کہ جیسس دسمبر کے لاسٹ میں پیدا ہوئے, اور سب کو حکم دیا کہ 25 دسمبر کو جیسس کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا جائے. ان دونوں مذہب کو مرج کرنے کے بعد پوری رومن امپائر کرسچینٹی میں کنورٹ ہو گئی. لیکن آج دنیا کا کوئی بھی ایسا مسلمان نہیں جو اس بات کو مانتا ہو, اور قرآن میں بھی عیسیٰ علیہ السلام کی سٹوری بالکل اپوزٹ ہے. قرآن میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو رہے تھے تو ان کی ماں کے پاس صرف ایک کھجور کا درخت تھا, اور ان کو یہ حکم دیا گیا کہ گھبراؤ مت اور اس کھجور کے درخت کو ہلاؤ تاکہ تمہارے لیے اوپر سے فریش کھجور گرے اور تمہیں طاقت مل سکے. اب مدعا یہ ہے کہ درخت پہ کھجور صرف گرمیوں کے موسم میں لگتی ہے, جس کا مطلب کہ عیسیٰ علیہ السلام ضرور گرمیوں میں پیدا ہوئے ہوں گے. دسمبر کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. صرف قرآن میں ہی نہیں بلکہ کرسچنز بھی یہ مانتے ہیں کہ انہیں عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ کا نہیں پتا. جو بھی ہو, اب پورا رومن کرسچینٹی میں کنورٹ ہو چکا تھا, اور یہ وہ وقت تھا جب اللہ پاک نے اصحاب کہف کو ان کی لمبی نیند سے اٹھایا. جب وہ اٹھے تو انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے پوچھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ کتنا سوئے ہوں گے. ایک نے جواب دیا کہ زیادہ سے زیادہ 1 دن یا آدھا دن, لیکن جب وہ باہر نکلے تو سب کچھ بدلا ہوا تھا. اس کے بعد کرسچینٹی دنیا کا سب سے بڑا ریلیجن بنا, اور کرسمس دنیا کا سب سے بڑا فیسٹیول جس میں لوگ ہر سال 1 ٹریلین سے بھی زیادہ پیسے خرچ کرتے ہیں. دیکھا جائے 10 سال کی بھی مسلمانوں کی عیدوں سے بہت زیادہ ہے, لیکن یہ ہمیشہ ایسا نہیں تھا. یہ ایک چھوٹا سا فیسٹیول تھا جسے لوگ چرچ میں جمع ہو کے اللہ اور عیسیٰ علیہ السلام کو یاد کیا کرتے
مناتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ لوگ اس سے بور ہونے لگے اور انہوں نے اس فیسٹیول میں کچھ ایڈیشن کر لی، جیسے کہ میوزک، شراب اور ایک سب سے بڑی ایڈیشن جو سینٹا کلوز، جو کہ پرانے زمانے میں ایک ریئل کرسچین اسکالر سینٹ نکولاس تھا، جو کہ اپنی جنروسٹی کی وجہ سے پوری کرسچینٹی میں بہت زیادہ فیمس تھا۔ آج سے 150 سال پہلے جب پہلی بار سینٹا کو انٹروڈیوس کروایا گیا تو وہ زیادہ تر بلو یا گرین کسٹیوم میں بچوں کو گفٹ دیا کرتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ جیسے کوکا کولا سینٹا کو اپنے ایڈز میں یوز کرنے لگا، ان کے کپڑوں کو ریڈ اینڈ وائٹ بنا دیا گیا، بالکل اپنی بوٹلز کی طرح۔ یہ اتنا بڑا فیسٹیول بن گیا کہ اب اس کو چائنا اور انڈیا جیسی کنٹریز میں بھی منایا جاتا ہے اور اس سے ٹریلینز کا بزنس کیا جاتا ہے۔ اگر مسلمانوں کی 10 سال کی بھی عید مان لو تو پھر بھی اتنا پیسہ نہیں بنتا۔